ترین آج کی خبروں کی شروعات جناب قاری محمد ریاست کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے، جو میران پور کے رہنے والے ہیں اور بجنور میں خطیب ہیں۔ آپ بھی ہمارے نمبر 9672709014 پر اپنی تلاوت آڈیو یا ویڈیو کی شکل میں بھیج کر اس نیک کام میں حصہ لے سکتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدى للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرة هم یوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم۔